अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अयूबी। MH यूट्यूब न्यूज़ चैनल में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, इस वक्त हम जनाब अब्दुल करीम कलवाड़ साहब के घर में मौजूद हैं। उनसे कुछ सवालात पूछेंगे, आपकी मुलाकात भी करवाएंगे कि मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह अपने वर्कर्स को, अपनी आवाम को किस तरह रिलीफ दे रही है। तो आइए नाजरीन, आपकी मुलाकात करवाते हैं जनाब अब्दुल करीम कलवाड़ साहब से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन PP 166 में हर गली में नया सीवरेज डलवाया है और पानी की नई लाइंस डलवाई हैं। अब हमें जो फ़ंड मिले हैं PCC के, उनकी सड़कें बनवाना हमने शुरू कर दी हैं। इंशाअल्लाह ताला इन 5 साल में मैं आपको गारंटी से कहता हूँ कि PP 166 में सीवरेज और साफ़ पानी और सड़कें इंशाअल्लाह बनी होंगी। अच्छा सर, ये बहुत अच्छी बात है कि हमने भी काफ़ी सर्वे किया है और देखा भी है कि बहुत सा सीवरेज का मसला था, साफ़ पानी पीने के लिए नहीं मिल रहा था। मेरा एक सवाल है सर आपसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने से पहले जब आप अपोजिशन में थे, उस वक्त आपका जो ख्याल था, आप क्या चाहते थे कि जब हमारी हुकूमत आएगी तो हम क्या क्या करेंगे। अब चूँकि अब आपकी हुकूमत आ गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो उस हवाले से कुछ आप हमें बताएं। आपके इल्म में है कि इमरान खान का शुरू से एक नारा था कि हम इस मुल्क में तालीमी निसाब एक करेंगे। वो 2021 में इमरान खान साहब ने अपना वादा पूरा कर दिया है। दूसरा एक वादा जो मैं पुराना आपको आज दोहराना चाहता हूँ कि एक ज़िमनी इलेक्शन हो रहा था, तो उसमें मैंने इमरान खान साहब से बात की कि आप आज के जलसे में ये कहें कि अल्लाह ने हमें हुकूमत दी। ये मैं बात कर रहा हूँ 2009 की। तो हम जो है हेल्थ का शौकत खानम की तर्ज पे 90%, 80%, 70% हम फ्री करेंगे। तो खान साहब ने कहा कि ये कैसे मुमकिन है। मैंने कहा कि जिस ज़ात ने अगर हमें हुकूमत दी, अल्लाह ने अगर हमें हुकूमत दी, तो ये हमसे वो ये भी काम करवाएगा जैसे शौकत खाना में हम गरीबों का इलाज फ्री कर रहे हैं। तो खान साहब ने मेरी उस वक़्त बात मान ली और उन्होंने पहले जलसे में बात भी की। मियाँ हामिद मिराज का ज़िमनी इलेक्शन था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने खैबर पख्तूनख्वा में, टोटल खैबर पख्तूनख्वा में हेल्थ कार्ड तकसीम कर दिए हैं और पंजाब में इंशाअल्लाह ताला दिसंबर तक सबको हेल्थ कार्ड मिल जाएंगे। हर आदमी का जो चाहेगा किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल से अपना इलाज करवा सकेगा। ये मैं समझता हूँ कि इमरान खान की हुकूमत का सबसे बड़ा कारनामा है। जिस तरह पहली हुकूमत थी मुस्लिम लीग नून की, तो कहा जाता था जी शहबाज शरीफ साहब जहाँ से गुजरते हैं वहाँ से वो बिल्डिंग्स को गिराना शुरू कर देते हैं, इनकी नज़र जहाँ पे पड़ती है। तो हमने ये देखा है कि इमरान खान साहब जिस चीज़ को भी वो नोटिस लेते हैं उसका जो रेट है, महंगाई है, वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके मामले में आप क्या कहना चाहेंगे? इमरान खान साहब से और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब से गुजारिश करूँगा कि अगर आप समझते हैं, क्योंकि जिसका काम उसको साझे, उसके लिए ज़रूरी है कि जो आपके MPA और टिकट होल्डर हैं उनको हलके का इंचार्ज बनाएं, प्राइस कंट्रोल कमेटी का, ताकि ये महंगाई को भी कम किया जा सके और उनसे आप कल को पूछ सकें। उनके इलाज आप जो है बुलाएं, उनको उनकी मीटिंग्स बुलाएं कि जी आपके इलाके में ये फ़लाँ चीज़ महंगी क्यों बिक रही है। तो उसके लिए हम ज़िम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं। एज़ ए टिकट होल्डर हमें ये ज़िम्मेदारी दी जाए और हम इंशाअल्लाह ताला ये महंगाई को भी दिनों में, महीनों में इंशाअल्लाह उस मौके पे ले आएंगे। जो जायज़ रेट है वही होगा। ये सिर्फ मैं हुकूमत से अब अपील करना चाहूँगा। बाकी मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत 2 डैम, महमद और बादशाह डैम बना रही है। इंशाअल्लाह ताला हमारे बिजली के भी मामलात हल होंगे और अल्लाह पूरी दुनिया से कोरोना को ख़त्म करे। लेकिन पाकिस्तान में सूरत हाल फिर भी कंट्रोल में है, पूरी दुनिया इसकी लपेट में है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि पूरी दुनिया से कोरोना का ख़ात्मा करें। अच्छा सर, आप जो आपका हल्का PP 166 है और इस हलके में आपने अभी तक
کتنا فنڈ لگایا ہے یا لگانا ہے؟ کیا آپ کو کچھ فنڈ آیا بھی ہے ترقیاتی کاموں کے حوالے سے؟ اس میں ذرا آپ روشنی ڈالیے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں اس حلقے کے حوالے سے خوش قسمت ہوں۔ اعجاز چوہدری صاحب MNA تھے اور میں MPA کا کینڈیڈیٹ تھا۔ اعجاز چوہدری صاحب کو 3 بار فنڈ مل گئے ہیں، تقریباً 10-10 کروڑ روپیہ ملا ہے، اور اس سلسلے میں جو عرض کر رہا تھا کہ سیوریج کا کام تقریباً مکمل ہو گیا ہے، صاف پانی کا بھی ہو گیا ہے، اب PCC ہوگا، اور مجھے بھی فنڈ مل گئے ہیں۔ عید کے بعد اب جو عید گزری ہے اب وہ پروسیس ہو رہا ہے، انشاءاللہ تعالی وہ اسکیمیں اب ٹینڈر ہونے والا ہے۔ ہم جو ہے وہ اعجاز چوہدری صاحب نے سیوریج ڈلوایا تو ہم وہ PCC کروا رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو بہتری اس حلقے میں نظر آئے گی۔ سر آپ کو کتنا فنڈ ریلیز ہوا ہے؟ ابھی تک 5 کروڑ ریلیز ہوا ہے جی۔ تو آپ کے حلقے میں کتنی یونین کونسلز آتی ہیں؟ میرے حلقے میں تقریباً جو ہے 8 یونین کونسل ہیں، 5واں جو ہے وہ وارڈ 10 ہے، وہ یونین کونسل کا دوسرا آدھا حصہ ہے۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس 8 یونین کونسل میں بھرپور طریقے سے کام ہو رہا ہے، کیونکہ دونوں جو اعجاز چوہدری صاحب کے ساتھ حلقے لگتے تھے PP 168 اور 167، تو اس میں تو دونوں MPA جیت گئے ہیں، تو واحد میرا حلقہ رہ گیا جہاں بھرپور طریقے سے اعجاز چوہدری صاحب کا بھی میں مشکور ہوں کہ بھی وہ بھی کام کروا رہے ہیں اور میں بھی کروا رہا ہوں۔ سب سے بڑی بات جو آپ سیاسی لوگوں سے ملتے ہیں، آپ لوگوں کے انٹرویو بھی کرتے ہیں، میں نے ان 3 سالوں میں اپنے آفس اور گھر میں بیٹھ کے جو شخص بھی آتا ہے میں نے دروازہ کھلا رکھا ہے، ہر آدمی کے کام کے لیے میں جہاں جانا پڑتا ہے چلا جاتا ہوں، جو میرے پاس آتا ہے میں اس کی بات سنتا ہوں، جہاں ٹیلی فون کرنا پڑتا ہے میں کرتا ہوں۔ میں نے دن رات عوام کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ جو لوگوں کی شکایت ہوتی تھی کہ الیکشن کے بعد MNA MPA ملتے ہی نہیں، میں نے اس کو غلط ثابت کیا ہے، اور جو بھی میرے گھر تشریف لے آتا ہے، اور یا میں تقریباً ہفتے میں 2-3 دن حلقے میں مختلف PTI کے دوستوں کے گھر جاتا ہوں، لوگوں کے مسائل سنتا ہوں، کوشاں ہیں انشاءاللہ حل ہوں گے۔ اچھا سر، یہ بات بتائیے گا کہ جس طرح لاہور بہت صاف ستھرا تھا ہمارا پاکستان پنجاب کے اندر، تو اس میں دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ ابھی جو LWMC ہیں یا وہ ادارے جو صفائی کی مہم کو چلاتے ہیں، صفائی وغیرہ کرتے ہیں، وہ ٹھیک طریقے سے اپنا کام نہیں کر پا رہے۔ جب ہم اداروں کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس ہمیں وہ فنڈز نہیں دیے جا رہے، یا ہمارے جو ورکرز ہیں وہ نکالے گئے ہیں، ہم نے ابھی ورکرز رکھنے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس طرح اس کو قابو کیا جائے گا تو دوبارہ لاہور میں صفائی کا کام شروع ہو جائے گا؟ آپ کے علم میں ہے کہ دسمبر سے پہلے جو ترکی کی کمپنی تھی، ویسے تو وہ ایکچول شہباز شریف کی اپنی کمپنی تھی، تو وہ تقریباً 24 ارب روپے کے سالانہ بجٹ پہ پہنچ چکے تھے، جو کہ ہم نے ان سے پھر نیگوشیٹ کیا کہ یار یہ بہت رقم ہے، آپ یہ زیادہ لے رہے ہیں، تو لہٰذا ہمیں یہ اتنے پیسے عوام کے نہیں ہم دے سکتے، اس کو کم کریں۔ لیکن انہوں نے اس کو کم کرنے کی بجائے جو معاہدہ ان کا 31 دسمبر تک تھا، انہوں نے جو ہے 10 دسمبر کو ہی اپنی جو سروسز تھیں وہ انہوں نے ختم کر دیں، جس وجہ سے ہمیں یہ مشکل پیش آئی اور ہم نے دوسری کمپنیوں کو ٹھیکہ دیا۔ اب ہم لگے ہوئے ہیں الحمدللہ۔ میں یہ ماننے کے لیے بالکل تیار ہوں، میں اعتراف کرتا ہوں کہ جس لحاظ سے بھرپور طریقے سے کام ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا، لیکن ہم کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جلد ہی اس کو ہم قابو کر لیں گے، اور ہم نے اب یہ ٹھیکہ 8 ارب میں دیا ہے بجائے 24 ارب کے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں کہ کہاں 24 ارب اور کہاں 8 ارب۔ انشاءاللہ تعالی اسی سال ہی ہم اس جو یہ معاملہ ہے اس کو انشاءاللہ حل کریں گے، اور آپ کو کسی جگہ گندگی نظر نہیں آئے گی۔ جی ناظرین، جس طرح آپ نے دیکھا سنا کہ ہم نے عبدالکریم کلواڑ صاحب جو کہ ٹکٹ ہولڈر ہیں PP 166 سے، ان سے بات کی، علاقے کے مسائل کے بارے میں ان سے بات چیت کی، ان سے سنا،
اور ہم نے بہت سے انٹرویوز بھی کیے ہیں، ہم نے بہت سے پی پی کے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان سے بات بھی کی، ایم این اے سے بھی ملے، ایم پی اے سے بھی ملے، لیکن اس طرح واضح الفاظ سے اپنی حکومت پر بات کرنا اور اپنے علاقے کے مسائل کو اجاگر کرنا آج تک ہم نے اپنے انٹرویو میں کبھی نہیں سنا، نہ کسی ایم پی اے نے ایسی بات کی ہے۔ تو آپ کو بھی ہمارا انٹرویو بہت اچھا لگا ہوگا، ہمارے کلواڑ صاحب سے بات کر کے آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا، ان کے جو بات چیت کرنے کا انداز ہے وہ بھی الحمدللہ بہت اچھا لگا ہمیں۔ اور جیسے وہ عوام کے مسائل کو سنتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ ہر ہفتے میں 1 یا 2 بار ہم اپنے جو ورکرز ہیں ان کے پاس جاتے ہیں، گلیوں کا وزٹ بھی کرتے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ تعالی نیکسٹ جو ہے اپنے پروگرام میں ہم یہ دکھائیں گے کہ واقعی کلواڑ صاحب اپنے حلقے میں وزٹ بھی کرتے ہیں، علاقے کے لوگوں سے ملتے بھی ہیں اور ان کے مسائل کو حل کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔